बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सबीन शहबाज है। नाज़रीन, आज वफाकी आईनी अदालत को दूसरा दिन था, यानी कि जो बाज़ाब्ता मुकदमात की समाअत है वो दूसरा दिन था आज की हैं। लेकिन आज ही इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन समेत दीगर जो एसोसिएशन हैं वो हमें एक पेज पर इकट्ठी नजर आई हैं। बार्स में हमेशा से इख्तलाफात रहे हैं, अब भी हैं, लेकिन कुछ मामलात पर बार्स जो है वो इकट्ठी नजर आती हैं और एक पेज पर नजर आती हैं। आज आप ये समझिए कि ऐसा ही एक मामला है। 27वीं आनी तरमीम पर आप ये कह लीजिए कि तमाम वकला बरादरी जो है वो जस्टिस मंसूर अली शाह के साथ खड़ी नजर आई है। किस तरह नजर आई है उस पर भी बात करेंगे। वीलॉग के दूसरे हिस्से में हम बात करेंगे इमरान खान की जो मुलाकातें ना करवाने का जो मामला है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पहुंचा है। किस तरह पहुंचा, क्यों पहुंचा, किसने जो दरखास्त दायर की, उस पर भी बात करेंगे। और आखिर में जो हम बात करेंगे फाकी आईनी अदालत में सहूलियात का शदीद फकदान है। कौन सी सहूलियात का फकदान है उस पर भी बात करेंगे। वीलॉग के बाकायदा आगाज से पहले जो गुजारिश है कि चैनल अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए, कमेंट सेक्शन में अपनी राय से जरूर आगे कीजिए। नाजरीन, वकला बरादरी 27वीं आनी तरमीम पर तकरीबन जब जिस दिन से 27वीं आनी तरमीम पास हुई है, जज साहिबान के इस्तीफे आना शुरू हुए और वकला बरादरी की मजम्मत पे मजम्मत आना शुरू हुई। बहुत कम वकला बरादरी ऐसी है, बहुत कम वकला के ग्रुप्स ऐसे हैं जिन्होंने जो है मुबारकबाद दी है। इस्लामाबाद हाईकोर्ट बार के सेक्रेटरी जनरल हैं मंजूर अहमद जजा, उनकी जानिब से आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने ढके छुपे अल्फाज में 27वीं आईनी तरमीम को मुस्तरद किया। जजा साहब ये कह रहे हैं कि कल रात को, अच्छा, गुज़िश्ता रात एक खबर चल रही थी कि इस्लामाबाद हाईकोर्ट शिफ्ट हो रहा है यहाँ से, और यहाँ से शिफ्ट होकर इस्लामाबाद हाईकोर्ट जो G10 जाएगा, जो पुरानी हाईकोर्ट जहाँ पर हुआ करती थी, और यहाँ पर यानी कि सुप्रीम जिधर इस्लामाबाद हाईकोर्ट की नई बिल्डिंग है, यहाँ पर वफाकी आईनी अदालत बनाई जाएगी। वही कह रहे हैं कि गुज़िश्ता रात एक खबर चली, इसके बाद सोशल मीडिया पर ये खबर जो है ये वायरल हुई और 2007 में इस्लामाबाद हाईकोर्ट कायम हुई और 2009 में खत्म कर दी गई। 2010 में एक्ट के जरिए दोबारा इस्लामाबाद हाईकोर्ट कायम हुई। इस्लामाबाद हाईकोर्ट के जस्टिस शौकत सिद्दीकी की कोशिशों से हाईकोर्ट की मौजूदा बिल्डिंग मिली। इस्लामाबाद हाईकोर्ट को मौजूदा बिल्डिंग में शिफ्ट होने से 12-13 साल लगे हैं और वकला की रजामंदी के बगैर कचहरी को फिर G11 मुंतकिल नहीं किया जा सकता। इस साल बहुत सी मस्बत पेशरफ्त हुई है। लॉर्ड्स कॉम्प्लेक्स तकमील की तरफ जा रहा है। इस्लामाबाद हाईकोर्ट से मुहल्लिका जो सहूलत मरकज है वो भी मुकम्मल हुआ है। 27वीं आईनी तरमीम के नतीजे में फाकी आईनी अदालत का जो कयाम है वो आया है और फाकी आईनी अदालत के जजेस की हलबरदारी तकरीब में हम गए, हमने उन्हें वेलकम भी किया। मुख्तलिफ ऑपरेशन थे कि फाकी आईनी अदालत के जजेस को कहाँ बिठाया जाए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस सरफराज लोगों ने फाकी आईनी अदालतों की पेशकश की थी। चीफ जस्टिस ने अपना कोर्ट रूम भी ऑफर किया, लेकिन फाकी आईनी अदालत के चीफ जस्टिस ने इनकार कर दिया। अब यहाँ पर थोड़ा सा मेरा ख्याल मिसकंसेप्शन है उनको, क्योंकि राब्ता जरूर हुआ था डोगर साहब से, लेकिन डोगर साहब ने कहा यह था कि जाहिर है वो चीफ जस्टिस है एक इदारे के और वो इदारा भी वही कहलाता है, इस्लामाबाद हाईकोर्ट कहलाता है, और चीफ जस्टिस डोगर साहब जो है वो इस्लामाबाद हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस हैं। तो उन्होंने खुद कहा था कि मैं नहीं दूंगा। बहरहाल अब मेरा नहीं ख्याल कि इनको शायद किसी ने बताया है, अगर बताया तो क्यों नहीं बताया। और फाकी आईनी अदालत के जजेस को आर्जी तौर पर इस्लामाबाद हाईकोर्ट बिल्डिंग जो मुंतकिल किया, अगर इस्लामाबाद हाईकोर्ट की बिल्डिंग शायर दस्तूर पर है, यानी कि रेड जोन पर है, ये कहीं भी मुंतकिल नहीं हो रही। ये था एक रुख। अब इसका दूसरा रुख ये है कि आज ही एक जो है वो नया खत सामने आया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार और इस्लामाबाद डिस्ट्रिक्ट बार जो है वो इस मामले पर आमने सामने, हाई कोर्ट बार 27वीं आनी तरमीम को एक्सेप्ट कर रही है, उसको कबूल कर रही है, लेकिन जो डिस्ट्रिक्ट बार है उन्होंने वज़ीर कानून को खत लिखा है। अब वज़ीर कानून जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार जो वो ये कह रही है कि जी हम 27वीं तरमीम के साथ है, लेकिन हम अपनी अमारत को यहाँ से मुंतकिल नहीं होने देंगे। बार ये कह रही है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट को बिल्कुल यहाँ पर शिफ्ट होना चाहिए। वो कह रहे हैं कि जी हाई कोर्ट को G10 मुंतकिल करें, हम मुकम्मल ताउन के लिए तैयार हैं, यानी कि अगर हमें अपनी बिल्डिंग भी खाली करनी पड़ी तो हम अपनी बिल्डिंग भी खाली कर देंगे। और फिर कह रहे हैं कि जी हाई कोर्ट की G10 मुंतकिली से वकला साइलिन की मुश्किलात कम होंगी, क्योंकि अब मैं इसकी वजह भी बता देती हूँ, क्योंकि हाई कोर्ट और पहले ये होता था कि हाई कोर्ट और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जो है वो उनमें 5 से 10 मिनट, 5-7 मिनट का रास्ता था। अब हाई कोर्ट है डी चौक पे रेड जोन में, और जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है वो G10 में है। तो G11 और उधर से G11 से लेकर उधर तक का जो रास्ता है वो खासा ज्यादा है। पहले होता था कि G10 G11 तक रास्ता होता था, वो कम होता था। वो बेसिकली इस सेंस में कह रहे हैं, लेकिन फिर भी ये ऑपोजिट जा रहे हैं बार के, हाई कोर्ट बार के। फिर वो कह रहे हैं कि जी मुंतकली के लिए वकला और मुश्किलात की साइलिन जो है वो कम होंगी, और साथ साथ जो केसेस हैं उनका जो फकदान है, जो केसेस कम है वो केसेस भी जो है वो केसेस जो पेंडेंसी ऑफ केसेस है वो ज्यादा है, तो वो केसेस भी जो है वो कम होंगे।
اب اس معاملے پہ جیتتا کون ہے؟ کچھ اطلاعات یہ بھی ہیں، کچھ سینئر صاحب یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ آنے والے دنوں میں سپریم کورٹ آنے والے دنوں میں اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے وہ بلڈنگ خالی ہو کے جا رہی ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ شفٹ ہو رہی ہے G10 میں، 1 مہینہ 2 مہینے لگ سکتے ہیں، 3 مہینے بھی چیز کو لگ سکتے ہیں، لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ کی جو بلڈنگ ہے وہ چینج ہونے جا رہی ہے۔ ناظرین، آج کی اس سے بھی بڑی خبر یہ کہ چیف جسٹس آف پاکستان اور چیف جسٹس سپریم کورٹ یعنی کہ FZ صاحب اور جسٹس سمیع الدین خان صاحب نے سپریم جوڈیشل کاؤنسل اور جوڈیشل کاؤنسل کی تشکیل نو کی ہے۔ جوڈیشل کاؤنسل میں جسٹس جمال خان مندوخیل صاحب کو شامل کیا گیا ہے، جوڈیشل کمیشن میں جسٹس عامر فاروق اور جسٹس جمال خان مندوخیل دونوں کو شامل کیا گیا ہے، اور پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی جو ہے اس میں جو ہے وہ جسٹس عامر فاروق کو شامل کیا گیا ہے۔ منصور علی شاہ صاحب کے استعفے کے بعد بیسیکلی یہ دو چیزیں جو مخالی ہوئی تھی، تو اب جو ہے وہ دونوں سیٹیں دوبارہ سے فل ہونے جا رہی ہیں، کیونکہ دونوں جو ہے وہ دوبارہ سے شامل کر دیا گیا ہے۔ دوسرا، آج بار کا جو تنازع چل رہا ہے اسی معاملے پر سپریم کورٹ بار نے وفاقی آئین عدالت کے چیف جسٹس سمیع الدین خان صاحب سے ملاقات بھی کی۔ ملاقات میں بیسیکلی انہوں نے مبارکباد آپ کہہ لیجیے دی ہے آئین عدالت کا سربراہ بننے پر، لیکن مبارکباد کے اس میں بھی بہت سے سوالات جو ہیں وہ چھپے ہیں۔ دوسرے موضوع پر آ جاتے ہیں کہ تحریک انصاف نے عمران خان سے ملاقات نہ کروانے کے معاملے پر سپریم کورٹ سے رجوع کیا۔ اب آپ کو یاد ہوگا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ ایک حکم بہت پہلے جاری کر چکے کہ عمران خان کی جو ملاقات ہے وہ کروائی جائے۔ عمران خان کی ملاقات نہیں کروائی جاتی، عمران خان کی بہنوں سے یا وکلا سے کسی سے بھی ملاقات سے نہیں کرائی جا رہی۔ آج سلمان اکرم راجہ صاحب نے سپریم کورٹ میں ایک درخواست دائر کی، اور اس درخواست میں انہوں نے ایک دفعہ پھر سے کہہ لیجئے کہ کوشش کی ہے کہ شاید ضمیر جو کچھ لوگ کا بھی جھنجھوڑے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے لارجر بینچ نے عمران خان سے ملاقات کا فیصلہ دیا تھا اور مانی سے ملاقات نہ ہونے پر توہین عدالت کی درخواست دائر کی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے توہین عدالت درخواست پر کے حکم کے خلاف کارروائی نہیں کی اور عدالتی حکم کے باوجود بانی سے ملاقات نہیں کروائی۔ ہائی کورٹ کے حکم کی مسلسل حکم عدولی کی جا رہی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے 23 اکتوبر 2025 کو توہین عدالت کی درخواست سماعت کی اور فل بینچ نے سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کو بانی PTI سے ملاقات کروانے کی زبانی ہدایات دے کر درخواست نمٹا دی تھی۔ تحریری حکم نامے میں یہ لکھا گیا کہ توہین عدالت جو درخواست ہے وہ نمٹائی جاتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اڈیالہ جیل حکام اب بھی بانی PTI سے ملاقات نہیں کروا رہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کی فل بینچ نے درخواست سے موقف جو ہے جانے بغیر ہی درخواست کو نمٹا دی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کی 3 رکنی بینچ کا 23 اکتوبر کا جو فیصلہ ہے وہ کل عدم قرار دیا جائے اور درخواست میں سیکرٹری داخلہ، سیکرٹری ہوم ڈپارٹمنٹ اور سپرنٹینڈنٹ جو اڈیالہ جیل ہے ان کو نامزد کیا گیا ہے۔ درخواست تو یہاں دائر ہو گئی، یہاں پر سوال یہ ہے کہ کب تک یہ درخواستیں دائر ہوتی رہیں گی اور کب تک ایک عملی طور پر حکمت عملی تحریک انصاف کی وکلا ٹیم یا تحریک انصاف کی جو لیگل ٹیم ہے یا جو موجودہ قیادت ہے وہ کب تک پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ اور چیئرمین عمران خان کی رہائی کے لیے ایک تحریک کا باضابطہ آغاز جو ہے وہ کرے گی۔ لوگ باہر بیٹھے ہیں، وہ یہاں کے لوگوں کو کرٹیسائز کر رہے ہیں، یہاں کے لوگوں کو پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں۔ آج بھی ایک ریلی تھی سپریم کورٹ کے باہر، اس ریلی کا بھی کوئی اتنا خاص امپیکٹ مجھے نظر نہیں آیا کیونکہ اس ریلی میں بہت ہی کم لوگ تھے، وہ لوگ تھے سارے جو کہ بڑے پرومیننٹ چہرے ہیں سارے، کوئی اتنی کامیاب ریلی وہ نہیں تھی۔ لیکن سوال اگین یہاں پر یہ ہے کہ ہماری عدالتوں کا یہ حال ہو چکا تو کیا اس درخواست کو آئینی عدالت کے سامنے لگنے سے کوئی روک سکے گا؟ ڈیفینیٹلی نہیں روک سکتا، کیونکہ یہ درخواست جو آئینی عدالت کے سامنے ہی لگنی ہے۔ تو یہ جو نقصان ہے یہ کس کا ہے اور کب پاکستان تحریک انصاف کی جو لیگل ٹیم ہے وہ عمران خان کی رہائی کے لیے کوئی حکمت عملی مرتب کرے گی اور کب وہ اس حکمت عملی پر جو کام ہے وہ شروع ہوگا؟ لیکن آخر میں اگر ہم بات کر لیں سہولیات کے فقدان کے حوالے سے، وفاقی آئینی عدالت بنا دی گئی، جلد بازی میں بنائی گئی عدالت میں سہولیات کا شدید فقدان کیسے ہے؟ آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے کورٹ روم نمبر 2 میں چیف جسٹس سمیع الدین خان صاحب جو ہیں وہ ایک سماعت کر رہے تھے کیس کی۔ بکس نہیں تھی کیونکہ جب بھی کوئی حوالہ دیتا ہے، کوئی بھی لائر جو ہے حوالہ دیتا ہے تو جو سٹاف ہوتا ہے ان کے پاس بکس پڑی ہوتی ہیں۔ آج 2 سے 3 کیسز میں ایسا ہوا کہ جب حوالہ دیا گیا تو بکس ہی نہیں تھی۔ بکس کہاں پر ہیں جی؟ بکس ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں۔ اب عملہ جو وہاں پر موجود ہے وہ اس حد تک سامان لے کر آتا ہے جس حد تک ان کو چاہیے ہوتا ہے، لیکن اگر اوپر سے کوئی سامان کی ضرورت پڑ جائے جس سے بکس چاہیے ہوتی ہیں کیونکہ وہ ڈیورنگ پروسیڈنگ جو ہے وہ ایسا حالات بنتے ہیں کہ ان کو چاہیے ہوتی ہیں۔ اب اگر کوئی وکیل ایسا کہہ دے کہ بھائی فلاں حوالہ جو ہے وہ میں دے رہا ہوں، فلاں آرٹیکل کا دے رہا ہوں یا فلاں فیصلے کا حوالہ دے رہا ہوں یا فلاں بک کا حوالہ دے رہا ہوں، تو وہ ضروری ہوتا ہے کہ ججز صاحبان کے پاس موجود ہو۔ آج آئینی عدالت میں ہم نے یہ دیکھا کہ فیصلے کے حوالے دیے گئے لیکن ججز صاحبان کے پاس فیصلے کی بکس نہیں تھی۔ کہا یہ گیا کہ جی بکس جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان پڑھی ہیں۔ تو وفاقی آئینی عدالت میں سہولیات نہیں ہے، بلڈنگ نہیں ہے، کسی قسم کا کوئی نوٹیفیکیشن آج نہیں ہے۔ نظر عباس صاحب کو آج لگایا گیا۔ نظر عباس صاحب آپ کو یاد ہوگا بڑا امپورٹنٹ کریکٹر رہے منصور علی شاہ صاحب کے دور میں۔ نظر عباس صاحب جو ان کو ایڈیشنل رجسٹرار جوڈیشل جو ہے وہ لگایا گیا ہے، تو اب ایک ریٹائرڈ بندے کو دوبارہ سے لگایا جا رہا ہے۔ اب کیوں لگایا جا رہا ہے یہ
सवालात फिर जो है वो फिर ज़ाहिर है अगर इस तरह की तकरीरें होंगी तो फिर जो सवालात हैं वो मज़ीद सवालात भी जन्म लेंगे। फिर वक़्त के लिए इतना ही। अपनी दुआ में याद रखना, बहुत ख़्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।